فرماتے تھے السلام علیکم یا شباب الحسین، اے حسین کے شباب آپ پر میرا سلام، السلام علیکم یا حجاب زینب، اے زینب کے حجاب آپ پر سلام۔ اے ادادارو، جب صبح عاشور نمودار ہوئی، عاشور بھی صبح نمودار ہوئی، تو امام حسین علیہ السلام نے جملہ کہا کہ بیٹا علی اکبر، گلدستہ اذان پہ جاؤ اور اذان دو۔ جناب علی اکبر نے کربلا کی خاک میں تیمم کیا، گلدستہ اذان پر آ کر جملہ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جیسے ہی اذان کے یہ جملے کہے، خیمے سے ایک پیغام آیا، دو چھوٹے چھوٹے بچے، ننھے ننھے بچے حسین کے قریب آ کے کہتے ہیں ماموں کیا، اماں کہہ رہی ہے کہ بھیا علی اکبر سے کہہ دیجیے کہ اذان ذرا بلند آواز سے دے، اس لیے کہ ہماری زندگی کی یہ آخری اذان ہے، خیمے میں آپ کی بہنیں اذان سننا چاہتی ہیں۔ خواہش ہے کہ تیری اذان سن لے، دادارو اتنا سننا تھا جتنا میرے اوپر کہتے ہیں اے بابا آپ تو وقت کے امام ہیں، اے بابا آپ ذرا دعا کر دیجیے میرے کلیجے میں اتنی طاقت پیدا ہو جائے، میں اتنی بلند آواز سے اذان دوں کہ خیمے میں آپ کے بھائی نے اذان سنے اور مدینے میں میری بات سو رہا۔ دادارو ایک مرتبہ تاریخ کا جملہ، جیسے ہی جناب علی اکبر نے اذان کا جملہ کہا، ارے فضا میں تہتا ہوا اللہ اکبر کی صدا، تہتی اللہ اکبر کی صدا مدینے کی گلی میں آئی۔ ایک مرتبہ جناب سورا کے کان سے ٹکرائی، سورا تڑپ کر کہتی ہے اے دادی جان، اے نانی جان، میرا بھیا علی اکبر آ گیا،